أعوذ أعوذ بالله من بالله الشيطان من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ لَا تُكَلَّفُونَ إِلَّا نَفْسَكَ وَحَرِّضِ الْمُؤْمِنِينَ عَسَى اللَّهُ أَنْ يُكَفَّ بَأْسَ الَّذِينَ كَفَرُوا الله أشد بأسا وأشد تنكيلا وسوف نؤتيه أجرا عظيما. لہذا اے پیغمبر تم اللہ کے رستے میں جنگ کرو، تم پر اپنے سوا کسی اور کی ذمہ داری نہیں ہے. جو دنیاوی زندگی کو ہاں مومنوں کو ترغیب دیتے رہو، تحیر نہیں کہ اللہ کافروں کو جنگ کا زور توڑ دے، اور اللہ کا زور سب سے زیادہ زبردست ہے، اور اس کی سزا بڑی سخت. صدق اللہ العظیم.